इस बात को समझ, जब तक तुम ये बातें नहीं समझोगे उस वक्त तक भ्रमरात आसान है। नमाज पढ़ना रोटी उचिया नमाज पढ़नी बड़ी आसान है, नमाज पे कायम रहना बड़ा मुश्किल है। दुआ करो कि अल्लाह सब कायम रहना तौफीक अता फरमाए। जब तुम खड़े हो गए एक साथ के अंदर तुम्हारे साथ मेरा पति खड़ा है या जूतियां पॉलिश करने वाला खड़ा है, दोनों का मिजाज है ना माली लिहाज से। कोई अरब पति खड़ा है, कोई जगीदार खड़ा है, जूतियां पॉलिश वाला खड़ा है। अल्लाह का दीन तो कहना है कि तुम सारे बराबर है। भाई माल मता इज्जत गुरबत ये सब अल्लाह ने प्यार है, बैसी थे बशर कलमा को उम्मत मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाले हो, हुजूर का कलमा पढ़ते हो साहब सब रुतबे बराबर है। ये तो रब की मेहरबानी है कि किसी को माल है, किसी को बहुत माल है, किसी को नहीं है। मसीदी चले जाओ पीरखानिया चले जाओ, सारी गल पुछी सफर माड़ा जा माड़ा मुरीद लाया पटवारी दसा कोई बड़ा मौल इस तरह से जगह गए नमाज जगह की बड़ी तो बात खाना लग गया किसी पकड़ते नहीं होते मलक ते राजा कमी नजर आवे, कमी राजा नजर आवे ओदे फकीर ने, जिथे मलक राजे बैठन पीरा ने बिलकुल नाल नाल पीर तकड़े नाल जिन्हों मैं तुसां तकड़िया ते समझो कि ओ लुच्चा ए फर्क है। पीर दी बारगाह की हुंदी है, दरवेश दी बारगाह की हुंदी है, फकीर दी बारगाह हुंदी है कि जिथे किसी दे दरमियान फर्क ना होवे। हर बंदे दे जाती तल्लुकात अपने ठीक है ना, मेरे मीन साहब दा तल्लुकात हो सकदा बादशाह दा तल्लुकात है ना, एक तल्लुकात हो जी होती है लेकिन जो रवैया अगर तुसी उसनु मैनेज करदे हो दी हैसियत दे उपर
ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਲਾਮ ਦੇ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰਨੇ। ਜਿਤਨੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਵਲੀ ਗੁਜ਼ਰੇ ਨਾ, ਉਹ ਤਾਂ ਵਲੀ ਬਣੇ ਕਿ ਉਹ ਆਮ ਆਦਮੀ ਨੂੰ ਦਸਤਿਆਬ ਹੁੰਦੇ ਸਨ, ਆਮ ਆਦਮੀ ਨੂੰ ਦਸਤਿਆਬ ਹੁੰਦੇ ਸਨ। ਹੁਣ ਪੀਰ ਵੀ ਹੈ, ਮੈਨੇ ਐਮ ਪੀ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਭਾਈ ਮੇਲਿਆਂ ਦੇ ਮੇਲਿਆਂ ਦਾ ਮੇਲਾ ਤੇ ਬਾਬਾ ਸਾਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ, ਕਿਉਂ ਮੇਲਾ ਜਚਦਾ ਹੀ ਮਰੀਦਾਂ ਨਾਲ, ਜਿਸਨੇ ਬਾਬਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਦ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦਾ ਜ਼ਮਾਨਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ہمارے دیہاتوں میں جب پیر خانے کا معاملہ ہوتا ہے نا، جب اس ہوتا ہے ڈالیاں ہوتی ہیں، تو یہ جب پیر بکتے ہیں نا، مختلف لوگ محلے کے گلی کو اپنی خدمت کرتے ہیں، کسی کے یہاں رسم ہوتی ہے، شربت لیا جاتا ہے، دودھ پیش کرتا ہے، جو عام آدمی کو دستیاب ہے۔ اگر عام آدمی کو دستیاب نہیں ہے تو وہ پیر نہیں۔ سیدھی جی گل، باقی توبہ والا مسئلہ میں نے بیان کیا کہ ایک دفعہ ہی کرنی ہے توبہ، ریاکاری نہیں کرنی ہے۔ ٹھیک ہے، جب توبہ کر لو تو پھر اللہ بدلتا ہے، چلا اچھا تو لوگوں کے راستے پاس۔ دیکھو نا، جب آپ ایک بنا کے کہ میں نے ملٹری میں جانا، تو آپ پہلے جاتے ہیں جی کارڈی کالج میں جائیں گے، پھر معاف کر دے گا، تو کر پھر معاف کر دے گا، رات کو گناہ کر صبح معاف کر دے گا۔ انہوں دسو کہ اللہ دی پکڑ بڑی ڈاڈی ہے، اللہ جو چاہے سو کرے، لیکن تم اختیار نہیں کہ تم اللہ کے ساتھ اس طرح کرو، تم یادی کرو نہ لے کوئی اللہ تم معاف کرے، پھر اللہ تمہاری رسی اور ڈھیلی کر دے گی۔ انسان کا شکار پتہ کیسے ہوتا ہے، کیسے ہوگا؟ مچھلی کے شکار پر کون کون گیا؟ آپ ہی گئے۔ مچھلی کا شکار کیا؟ چھوٹا دانا ہے، چھوٹا دانا ہوتا ہے، ہمیں پاس جانا، ڈنڈا مارو تو باہر آ جاؤ۔ مچھلی کا جو شکاری ہوتا ہے نا، جب کانٹا مچھلی بڑی کے لگتا ہے نا، تو پہلے اس کو کھینچتا ہے آستہ آستہ، پھر جب وہ اپنا آپ دکھاتا ہے تو پھر اس کو چھوڑتا ہے، یا پھر اس کو واپس کھینچتا ہے، اس کو ڈھیل دیتا ہے، کبھی کھینچتا ہے، کبھی ڈھیل دیتا ہے، کبھی کھینچتا ہے۔ جو ڈھیل دے رہا ہے، جو کھینچ رہا ہے، شکاری میری بات کو سمجھیں گے، وہ اپنی کنڈی کو جو اس کے منہ میں اس کو مضبوط کر رہا ہوتا ہے، وہ اپنی کنڈی کو مضبوط کر رہا ہوتا ہے۔ آخر ایک وقت آ جاتا ہے کہ جب 10-12 دفعہ اس کو کھلا لیتا ہے تو وہ کنارے تک اس کو لے آتا ہے، فڑفڑاتا ہے، جیسے انسان آتے ہی وقت فڑفڑاتا ہے، جب فڑفڑاتا ہے نا تو بچ بڑھتا ہے، ایک بندہ اینج چکتا ہے، جالی چپاندا ہے، چپتا چھٹتا ہے، بار بار اس کی ساری دوڑ، اس کی ساری اکڑ چار پانچ پھیروں میں ختم ہو جاتا ہے۔ انسان کو بھی سمجھنا چاہیے کہ وہ بھی زمانے میں رہ کر مصر میں مچھی کی شکار کی طرح کنڈے میں پھنسا ہوا، اللہ اس کو دیکھ رہا ہے، اللہ اس کے معاملات سے غافل نہیں ہے، وہ غافل ہوئی نہیں سکتا ہے، وہ تجھے ایک ایک پل دیکھ رہا ہے، وہ جو دیکھ رہا ہے کہ میرے محبوب نے جو اس کو باتیں سمجھائی۔ اب بات انا کی آگے نا، آپ جب کسی کے پاس جرگہ بھیجتے ہو، کسی کے پاس جرگہ بھیجتے ہو، جرگے والے کو اختیار دے کر بھیجتے ہو اور کہتے ہو کیا تجھے اختیار ہے، تو جب وہ جرگے والے کی بات پر آمین بھی کرے اور پھر مکر جائے، تو پھر جرگہ اگر لکھ دینا تو ہائی کورٹ والے بھی نہیں مانتے۔ خدا کا بھی نام ہے، خدا کہتا ہے میں نے ایک دستور، ایک قانون اس کے ہاتھ میں دے کر بھیجا ہے تمہارے سمجھانے کے لیے، میں نے اس کو بھیجا ہے کہ جس کے دیکھے بغیر مجھے چین۔ سبحان اللہ، لیکن تمہاری اصلاح کے لیے اللہ نے اپنے محبوب کو دنیا میں بھیجا۔
جب حضور کو آئے میں کافی زمانہ ظاہری طور پر بیت گیا، پھر اللہ نے کہا کہ تمہاری پھر سونے نے اس سے بلاؤں، پھر آمنے کے سامنے بیٹھنا، واقعی معراج معراج اللہ رب العزت وہ ہے کہ جس نے جب کائنات میں پہلا گھر عبادت کے لیے بنایا،